الحمد لله پیران عظام اور علماء اکرام کی موجودگی میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے تو جس طرح سے حکم دیا گیا ہے تو حکم کے مطابق اعلیٰ حضرت کے گلدستہ سے کلام کے چند اشعار پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا محبت سے مل کر ایک بار سرکار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صدقہ
اور تیری سر نہیں سنتا ہی نہیں